الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا مثل له ولا مثال له لا والد له ولا ولد له ازلی ابدی احدی صمدی فردی فریدی دیمومی لا اول له ولا آخر له لا ظاہر له ولا باطن له ثم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا سيد ساداتنا سيد عباداتنا شفيعنا كريمنا محبوبنا محبوب ربنا طبيبنا طبيب قلوبنا طبيب عيوبنا طبيب اجسادنا طبيب ارواحنا مرشدنا مخدومنا ملجانا ماوانا قائدنا قدوتنا اعلانا اولانا مولانا محمد عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم للہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما بعثت لأتمم مكارم الاخلاق قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین صدق اللہ مولانا العظیم. صدقے دل سے سبھی احباب درود شریف کی تلاوت ہے. قابل ستعظیم علماء کرام، معززین علاقہ، مکرم سامعین، ایک رب کے حضور جھکنے والی ہر جبی کو السلام علیکم. ایک طویل عرصہ کے بعد آپ کے اس علاقہ اڈا 46 ڈسٹرکٹ سرگودا میں آپ حضرات سے گفتگو کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. مجھے یاد ہے پہلی بار میں آج سے غالباً 15 سال قبل یہاں حاضر ہوا تھا حضرت قاری محمد شوکت ڈوگر صاحب کی دعوت پر، اور وہ آج بھی اس پروگرام میں موجود ہیں. آج کے اس پروگرام میں برادرم مفتی امتیاز صاحب، قاری اسماعیل شاکر صاحب، عثمان شاہد، شہزاد چوہان اور بھائی محمد سعد صاحب کی دعوت پر طویل سفر کر کے حاضری ہوئی ہے. اللہ رب العزت میری حاضری آپ کی تشریف آوری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے.
ہال کے دونوں طرف نشستیں رکھی گئی ہیں، ان پر مہمانان گرامی جلوہ فروز ہیں، یقیناً ان تک بھی میری آواز پہنچ ہی جائے گی، کیا خیال ہے؟ اور مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے کہ ماشاءاللہ دار القرآن فیصل آباد سے طلبہ ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں، اللہ رب العزت انہیں سلامت رکھے. چنیوٹ سے میرے عزیز بھائی حسن، بھائی علی، وہ تشریف لائے ہیں، اور بھی دیگر چہرے مختلف علاقوں سے نظر آ رہے ہیں. اللہ سب کی محبت قبول فرمائے. صبح فجر سے پہلے ہی ایک بندہ مسجد میں پہنچ جاتا ہے، سپیکر آن کرتا ہے اور ایک بلاوا شروع کر دیتا ہے دینا. جسے آپ اذان کہتے ہو، بلکہ آپ کی علاقائی زبان میں کہوں تو بانگ کہتے ہو، وہی پھر آ جاتا ہے دوپہر سورج ڈھلتے ہی، پھر آ کے وہی بلاوا دیتا ہے، پھر بانگ دیتا ہے. میری حیثیت بھی اس بانگ دینے والے کی سی ہے، لیکن میں آلِ نظر کے حوالے کا جملہ عرض کر دوں، وہ جو مسجد میں آ کر بانگ دیتا ہے وہ عمل کی طرف بلاوا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوگی اگر میرا جملہ ابتدائی آپ سمجھ جائیں تو. وہ جو مسجد میں آ کر بانگ دیتا ہے وہ عمل کی طرف بلاوا ہے. یہ جو نگر نگر، گلی گلی، کریا کریا، کوچا کوچا گھوم کر قاضی بانگ دے رہا ہے، یہ عقیدے کے لیے. اور آلِ نظر تشریف فرما ہیں، علماء کرام جلوہ فروز ہیں، علماء کرام میری اس بات کی تائید فرمائیں گے کہ عمل کی قبولیت کی کچھ شرطیں ہیں. صاحبان میری جانب توجہ رکھیں گے جی، عمل کی قبولیت کی کچھ شرطیں ہیں. اگر وہ عمل ان شرائط پہ پورا اترتا ہے تو میرا اللہ قبول فرمائے گا، ورنہ میرا اللہ قبول نہیں کرتا. یہ میں نے بڑا آسان سا جملہ بولا ہے کہ اللہ قبول نہیں کرتا. اصل جملہ یہ ہے کہ اگر ان شرائط پر میرا عمل، آپ کا عمل پورا نہیں اترتا تو اللہ رب العزت وہ عمل اٹھا کر اس بندے کے منہ پہ دے مارتا ہے. تو جب بات اس حد تک ہے تو پھر مجھے سوچنا تو ہوگا، آپ کو سوچنا تو ہوگا کہ میری محنت، میری جد و جہد، میری تگ و دو، میرا وقت، میرا مال، میری جان، میری انرجی، میری توانائی، میرا زور، میرا وقت، میری دولت، وہ ٹھکانے لگ رہی ہے یا میرے لیے وبال بن رہی ہے؟ اسی بانگ کو دینے کے لیے آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پہلی شرط کسی بھی عمل کی قبولیت کی، صاحبان میری جانب دیکھیے گا، پہلی شرط، ابتدا کے جملے ضائع ہو گئے، اگلی بات مجھے سمجھانا بھی مشکل ہو جائے گا اور آپ تک پہنچنی بھی مشکل ہو جائے گی. کسی بھی عمل کی قبولیت کی پہلی شرط، جب میرا جملہ آپ تک پہنچ جائے اور آپ کا دل اس کی تصدیق کر رہا ہو تو مسکراہٹ مجھ تک پہنچنی چاہیے آپ کی،
کسی بھی عمل کی قبولیت کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل دائرہ شریعت کے اندر ہو. کسی کا من پسند نہ ہو. منو تھوڑی گل کا سواد نہیں. کسی کا من پسند نہ ہو, نہ میرا من پسند, نہ کسی اور مولوی کا من پسند, نہ کسی پیر کا من پسند, نہ کسی خطیب کا من پسند, نہ کسی لیڈر کا من پسند, نہ کسی حاکم کا من پسند. پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل دائرہ شریعت کے اندر ہو. اس لیے شروع نہیں کیا گیا کہ میٹھا میٹھا لگتا ہے. ڈرے ڈرے سے بیٹھے ہوئے ہو. اس لیے شروع نہیں کیا گیا کہ کسی کو پسند آ گیا ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل دائرہ شریعت کے اندر ہو. صاحبان توجہ میری جانب دیکھیے. اب سوال یہ ہے کہ دائرہ شریعت کیا ہے؟ میری بات پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جو حضرات نئے تشریف لائیں گے وہ انشاءاللہ پیچھے بیٹھتے چلے جائیں گے. آپ میری جانب دیکھیے. پہلی شرط کہ وہ عمل دائرہ شریعت کے اندر ہو. اب سوال یہ ہے کہ دائرہ شریعت کیا ہے؟ سنیے, ایک سنی بول رہا ہے کہ دائرہ شریعت ہے میرے آقا کی اداؤں کا نام. مسکرا کے کہو ذرا سبحان. دائرہ شریعت ہے میرے حضور کی اداؤں کا نام. دائرہ شریعت ہے میرے آقا کے اٹھنے, بیٹھنے, چلنے, پھرنے, کھانے, پینے, اوڑھنے کا نام. دائرہ شریعت ہے میرے آقا کی غمی کا نام, میرے آقا کی خوشی کا نام. دائرہ شریعت ہے میرے آقا کے اقوال کا نام, میرے آقا کے بول کا نام, میرے آقا کے حکموں کا نام. اسی دائرہ شریعت حضور کے انت گرد گھومتا ہے. تو مجھے پھر محبت سے کہنے دینا, تہذیب عبادت ہے شراپا محمد. تہذیب عبادت ہے سراپا محمد. آپ کہتے ہیں یہ ہماری خوشی کی تہذیب ہے, یہ ہمارے غم کی تہذیب ہے. ہم غم اس طریقے سے منائیں گے, یہ ہمارے رسم و رواج ہیں. یہ ہماری لین دین کی تہذیب ہے, یہ ہماری تجارت کی تہذیب ہے, یہ ہماری معیشت معاشرت کی تہذیب ہے. ارے سوچو تو صحیح, عبادت کی تہذیب کیا ہے؟ تہذیب عبادت ہے سراپا محمد. تسلیم کی خوشبو چمن آرائے محمد, تنظیم خدا ساز تمنا محمد. منشا جو خدا کا وہی منشا محمد. جس دل میں ہے اللہ وہی رہتے ہیں وہ بھی, کہتا ہے جو اللہ وہی کہتے ہیں وہ بھی. اللہ کی اطاعت ہے محمد کی اطاعت, قرآن کی دعوت ہے محمد کی اطاعت. ہے جتنا شعور اتنا ہی اس بات کو سمجھ لے, اللہ کو سمجھ لے, محمد کو سمجھ لے. توجہ رکھنا, توجہ رکھنا. وہ مرد جری اچانک سے طواف کرتے کرتے رک گیا, رک گیا اور ایک کونے پہ کھڑے ہو کے کہتا ہے, میں تجھے اس لیے نہیں چومتا کہ تو نفع دے سکتا ہے, میں تجھے اس لیے نہیں چومتا کہ تو نقصان دے سکتا ہے. نہ تو نفع کما لے نہ تو نقصان کما لے, عمر پھر چومتے کیوں ہو؟ عمر کہتے اس لیے کہ تہذیب عبادت ہے سراپا محمد. تہذیب عبادت ہے سراپا محمد. تسلیم کی خوشبو چمنا رائے محمد. تو پیارے آقا نے فرمایا اجلس,
بیان کرتے کرتے فرمایا ہے جلیس بیٹھ جا. یہ تو بیٹھا ہی بیٹھا, وہ ایک ایسا بھی تھا جس کا ایک وہ مسجد کے اندر تھا ایک باہر تھا. ذوق والے بنو تو میں کچھ سنا. ایک وہ مسجد کے اندر تھا ایک باہر تھا, وہ وہیں پہ بیٹھ گیا. دوسرے صحابی نے اسے کہا تجھے تو نہیں کہا تھا حضور نے, حضور نے تو کسی اور کو فرمایا تھا. وہ کہتا ہے میں جانتا ہوں مجھے نہیں فرمایا تھا, لیکن میں اس لیے بیٹھا ہوں کہ تہذیب عبادت ہے سراپا ہے. کہہ دو یار مسکرا کے سو, تہذیب عبادت ہے سراپا ہے محمد. پیارے آقا کی مجلس لگی ہے, ایک صحابی آئے, پیارے آقا نے رخ ادھر کر لیا, وہ اس جانب سے اسلام کرنے, پیارے آقا نے رخ ادھر فرما لیا. وہ پریشان ہو گیا صحابی کہ میں آ کے سلام کرتا ہوں, حضور نے رخ ادھر کر لیا, ایسا کیا ہو گیا مجھ سے. وہ دوسرا صحابی اسے کہتا ہے تو نے سونے کی انگوٹھی پہن رکھی ہے اور پیارے آقا نے فرمایا سونا مرد کے لیے حرام ہے, اس لیے حضور نے رخ ادھر فرما لیا. وہ صحابی باہر گیا, اس انگوٹھی کو اتارا اور دور پھینک دیا. وہ صحابی کہتا ہے, دوسرا صحابی کہتا ہے گھر لے جاتا, کسی عورت کے کام آ جاتی. وہ کہتا ہے جس انگوٹھی کی وجہ سے حضور کے چہرے پہ غصہ آیا, میں یہ برداشت نہیں کرتا کہ اس انگوٹھی کو اب اپنے گھر لے کے جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ تہذیب عبادت ہے سراپا ہے محمد, تسلیم کی خوشبو چمن آ رہا ہے محمد, تنظیم خدا ساز تمنا ہے محمد, منشا جو خدا کا وہی منشا ہے محمد. جس دل میں ہے اللہ وہی رہتے ہیں, وہ بھی کہتا ہے جو اللہ وہی کہ ہے, جتنا شعور اتنا ہی اس حد کو سمجھ لے. اللہ کو سمجھنا ہے, محمد کو سمجھ لے. اللہ ہے کیا, اللہ ہے کیا جس نے بتایا وہ محمد, اللہ ہے کیا جس نے بتایا وہ محمد, قرآن سے پیغام جو لایا وہ محمد, آیات میں پیوست جو آیا وہ محمد, جس نے بشریت کو سجایا وہ محمد, وہ علم معظم بطبیعت وہ محمد, قرآن زبان تمر گفتار محمد, قرآن عمل منزل کردار محمد, اخلاق ہماگیر کی وسعت ہے محمد, انسان سے انسان کی ملت ہے محمد. ایمان سے زیادہ مقدم محمد, دین سے زیادہ مقدس محمد, فرشتوں سے زیادہ معصوم محمد, والدین سے زیادہ محترم محمد, اولاد سے زیادہ عزیز محمد, سورج سے زیادہ تابندہ محمد, چاند سے زیادہ شگفتہ محمد, شبنم سے زیادہ پاکیزہ محمد, خوشبو سے زیادہ معطر محمد, مسکراہٹ سے زیادہ خوبصورت محمد, سانس سے زیادہ مطلوب محمد, دھڑکن سے زیادہ قیمتی محمد, شہد سے زیادہ میٹھا محمد. صلی اللہ صلی اللہ. پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل کہاں ہو, دائرہ شریعت. بولیے نہ بولیے, دائرہ شریعت کے اندر کسی کا من پسند نہ ہو, اس لیے کہ شریعت میں من پسندی نہیں چلتی. اگر تو چپ کر کے سننا ہے پھر مجھے بھی بتاؤ, میں بھی اشاروں میں بیان کروں. تھوڑا یہ پیچھے والے بھی بولے نا جی, کرسی والوں کو کچھ نہیں کہتا, کرسی پہ بندہ بیٹھ کے سبحان اللہ کہے اوکھی گل ہے. سبحان اللہ. پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل کہاں ہو, دائرہ شریعت کے اندر ہو. اور مجھے مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایک لفظ کھول کھول کے بتانا پڑتا ہے. میں نے یہ کہا, آپ خوش ہوئے, آپ نے سبحان اللہ کہی کہ دائرہ شریعت حضور کی اداؤں کا نام. لیکن میں اس جملے پہ رکا نہیں, میں نے ایک جملہ اور بھی عرض کیا, اس لیے کہ بعد میں کوئی مبہم بات نہ رہ جائے اور پلمبر قسم کا بندہ اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھا لے. دائرہ شریعت حضور کی اداؤں کا نام اور دائرہ شریعت میرے آقا کے بول کا نام. ہاں ہاں, اس کی
تہہ میں جاؤں گا، لیکن گفتگو کے آخر میں دائرہ شریعت میرے آقا کے بول کا نام، میرے آقا کے حکموں کا نام، میرے آقا کے اقوال کا نام، دائرہ شریعت حضور کے کردار سیرت کا نام، دائرہ شریعت حضور کے حکموں کا نام، دائرہ شریعت حضور کی زندگی کا نام، دائرہ شریعت حضور کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے میرے آقا کو ساری کائنات سے اعلیٰ بنا کر بھیجا ہے، اتنا اعلیٰ کہ میرے آقا اٹھیں تو آسمان کو عروج ملے، میرے آقا بیٹھیں تو دھرتی کو سکون ملے، میرے آقا کو پسینہ آئے تو گلشن مہکنے لگے، میرے آقا مسکرائیں تو ستارے چمکنے لگے، میرے آقا لب ہلائیں تو عنادل چمکنے لگے، میرے آقا بات کریں تو پھول جھڑنے لگے۔ لوگوں اللہ نے میرے آقا کو اتنا اعلیٰ بنا کے بھی، میرے آقا سر اٹھا کے بولے قرآن بنے، سر جھکا کے بولے حدیث بنے، قدم اٹھائیں سنت بنے، قدم رکھیں تو جنت بنے، جسے محبت سے دیکھے صحابی بنے، جسے رب سے مانگے فاروق بنے، جس سے نکاح کرے ام المؤمنین بنے، جو پیدا ہو خاتون جنت بنے، جسے بیٹیاں دے زنورین بنے، جسے چونے حسین بنے، جسے مسلح دے صدیق بنے۔ میرے آقا قدم اٹھائیں سنت بنے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا تسی ویسے بول لیندے ہو، اتنا من پتا ہے، سبحان اللہ۔ میرے آقا قدم اٹھائیں سنت بنے، سبحان اللہ۔ سنی کمزور نہیں ہوتا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سنی توجہ نہ سن رہے ہو تو پھر تو میں تھوڑا جہا زور پاوا تھوڑے دے، تھوڑے دماغ میں تھوڑا جہا زور پا سکتا، اجازت لے کے پاؤں گا۔ سنی کمزور نہیں ہوتا، کیوں؟ اب ہم بولیں یا نہ بولیں لفظ خود بولتے ہیں، خود اپنا تعارف کراتے ہیں۔ سنی اس کے پیچھے پاور ہے سنت، اس کے پیچھے پاور ہے سنت۔ اس تقریر میں کر رہے ہیں پیاس انہوں نے لگ گئی، میرے پاس تاری صاحب سنی اس کے پیچھے پاور ہے سنت۔ اب دیکھیں نا، خود لفظ خود بولتے ہیں پاکستانی، یہ لفظ خود بتا رہا ہے اس کے پیچھے پاور ہے پاکستان۔ فوجی فوج، امریکی امریکہ، سعودی افغانی، سنی سنت، فوجی صاحبان توجہ، تبصرہ بعد نا تبصرہ بعد فوری تبصرہ نہیں کر رہا، لال شروع ہو جاتے ہو نا کاٹ رکھ کے نا تبصرہ بعد، میں ہر ایک کے نظر رکھی ہوتی ہے۔ سنی سنت، پاکستانی پاکستان، لفظ اس کی پیچھے پاور خود شو ہو رہی ہے، بتا رہی ہے۔ ایک بندہ کہتا پھر میں پاکستانی میں پاکستانی میں پاکستانی، پاکستان جو کہے یہ میرا نہیں، سو جاؤ، پاکستان جو کہے یہ میرا نہیں، کہا رہ گیا بلے۔ ایک بندہ کہتا پھر میں امریکی میں امریکی، تلاشی لو تو اس کی پاکٹ سے گرین کارڈ نہ نکلے، کیا فائدہ۔ ایک بندہ کہتا پھر میں فوجی میں فوجی، اور فوج کا کارڈ اس کی پاکٹ سے، تو یہی تو قاضی کہا کرتا ہے۔ ایک بندہ کہتا پھر نہ میں سنی میں سنی، تلاشی لو تو اس کی عبادت سے سنت نہ نکلے، سنت نہ نکلے، کیا فائدہ۔ اچھا وہ لفظ خود بتاتا ہے کہ اس کے پیچھے پاور کیا ہے، سنی کا
کمزور نہیں ہوتا، سبحان اللہ،